حضرت علامہ حضور دور عبد الوهاب حسین آستانہ اولیاء اولیاء کوٹ شریف نعرہ غوثیہ نعرہ غوثیہ
نہیں کوئی اب میرے نگاہوں یہ دور سے کہتی ہے ابھی تک شب میرا یہ دور سے کہتی ہے ابھی تک شب میرا دیدار کی طاقت تو پرتا نہیں کوئی دیدار کی طاقت تو پرتا نہیں کوئی اب میرے نگاہوں میں اعزاز یہ حاصل ہے تو حاصل ہے زمین کو خزرا نہیں کوئی اب میرے نگاہوں میں سرکار کی رحمت نے ہمیں خوب نوازا سرکار کہاں ہے سرکار بلا دے گناہگار کو سرکار کہاں ہے پروانہ جنت سے لے ٹھونڈے کے فرشتے کہ آل محمد کے وفادار کہاں ہے